बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान असदुल्लाह नकवी प्रोग्राम आज की बात के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। आज 4 मुहर्रम उल हराम है और इस नशिस्त में हमारे साथ हमारे मेहमान मौजूद हैं अल्लामा आसिम मकबूल कुमी साहब। आज हमारा मौजू है हु इज़ हुसैन, के हुसैन क्या है, हुसैन किस को कहते हैं। हुसैन इब्न अली वो हस्ती हैं कि जिनके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी पाक कलाम में इरशाद फरमाए, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। हुसैन इब्न अली वो हस्ती हैं जिनके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाए, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा। हुसैन इब्न अली वो हैं कि जिनके बाबा के बारे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कलाम मजीद में इरशाद फरमाए, इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युक़ीमूनस्सलाता व युअतूनज़्ज़काता व हुम राकिऊन। मज़ीद इस चीज़ पर गुफ्तगू करेंगे, बहस करेंगे, इस चीज़ पर इस्तिदलाल करेंगे अल्लामा आसिम मकबूल कुमी साहब। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। जी वालेकुम अस्सलाम शाह साहब। अल्लामा साहब कैसे हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से। जी मौलाना साहब, बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे लिए टाइम निकाला। तो आज हमारा मौजू है हु इज़ हुसैन, हुसैन क्या है। तो इस चीज़ पर आप मोमिनीन को क्या सुनाना चाहेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व अहलि बैतिही तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन, अम्मा बाद, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल हुसैनु मिन्नी व अना मिनल हुसैन। जैसा कि हर एक मुसलमान को और हर एक कलमा पढ़ने वाले को मालूम है, अयाम अज़ा है, अयाम अज़ादारी है। ऐसे अयाम जो मंसूब हैं आका मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शख्सियत किसी इंसान से कोई ढकी छुपी नहीं है। जहाँ मुसलमान कलमा गो मुस्लिमीन और मोमिनीन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस को मान रहे हैं, वहाँ ऐसे लोग जो कलमा गो नहीं हैं, जो मुसलमान नहीं हैं, दूसरे मज़ाहिब के लोग भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मान रहे हैं, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मोहसिन इंसानियत हैं। ये नहीं कहा गया कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शियों के मोहसिन हैं, ये नहीं कहा गया कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अहले सुन्नत के मोहसिन हैं, ये भी नहीं कहा गया कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम देवबंद के मोहसिन हैं, नहीं, बल्कि मोहसिन इंसानियत हैं। हर वो इंसान के जिस पर इंसान के लफ्ज का इतलाक आता है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम उसके मोहसिन हैं। पैगंबर का मशहूर और मारूफ फरमान अहले सुन्नत और अहले तशय्युअ की हर कुतब में मौजूद है कि जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के फज़ाइल पर मुश्तमिल है। कोई किताब ऐसी नहीं कि जहाँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का तज़किरा ना हो, रसूल के ये फरमान वहाँ पर मौजूद ना हो। पैगंबर ने फरमाया, अल हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। अहले सुन्नत बिरादरान ने भी ये लिखा कि जनाब रसूल खुदा मस्जिद नबवी में वाज़ो नसीहत फरमा रहे थे, खुतबा इरशाद फरमा रहे थे। सहाबा इकराम जनाब रसूल खुदा के खुतबा और नसीहत को गोशो गुजार कर रहे थे कि इतने में मस्जिद नबवी के दरवाजे पर नवासे रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के कदम मुबारक आए। तो सहाबा की दरवाजे की तरफ पुश थी, मगर जनाब रसूल खुदा की नजरें दरवाजे की तरफ थी। जनाब रसूल खुदा खुतबा इरशाद फरमा रहे थे कि अचानक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दामन उनके लिबास से उलझा। अब तारीख के अल्फाज हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दामन से जैसे ही पाँव उलझा तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम गिरने के करीब थे कि जनाब रसूल खुदा ने वो खुतबा छोड़ दिया, मिंबर को छोड़ दिया। जो सहाबा की एक फिक्र मरकूज थी जनाब रसूल खुदा पर, जनाब रसूल खुदा ने वो तवज्जो उनकी हटा दी और जनाब रसूल खुदा तमाम कामों को छोड़कर, तमाम बातों को छोड़कर, मिंबर को छोड़कर, सहाबा को छोड़कर जल्दी के साथ मस्जिद नबवी के दरवाजे पर उस मकाम पर आए जहाँ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा थे। जनाब रसूल खुदा ने जल्दी से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को उठाया और सीने से लगाया, उनकी पेशानी पर बोसा दिया
امام حسین علیہ السلام کو جناب رسول خدا سینے سے لگا کر ممبر پر تشریف فرما ہوئے. وہ جو خطبہ جناب رسول خدا پہلے ارشاد فرما رہے تھے، جناب رسول خدا نے وہ خطبہ چھوڑ دیا اور نئے سرے سے خطبہ شروع کیا. فرمایا ایھا الناس ھذا حسین ابن علی ہے، لوگوں پہچانو یہ حسین ابن علی ہے. پھر فرمایا الحسین منی وانا من الحسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. فعرفوہ، فرمایا اس کو پہچان لو، اس کو دیکھو. یعنی جناب رسول خدا امام حسین علیہ السلام کا تعارف کروا رہے ہیں. جناب رسول خدا نے پہلی باتیں چھوڑ دی جو صحابہ سن رہے تھے، نئے سرے سے امام حسین علیہ السلام کی فضیلت پر خطبہ ارشاد فرمایا. فرمایا حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں، اس کو پہچانو، اس کی معرفت حاصل کرو. اور فرمایا زندگی کے کسی مقام پر اس کے لیے نصرت کی ضرورت ہو تو اس کی نصرت کرو. یعنی امام حسین علیہ السلام اشارہ دے رہے ہیں، امام حسین علیہ السلام کی عزاداری، امام حسین علیہ السلام کے عاشورہ کے دن کے لیے جناب رسول خدا اشارہ دے رہے ہیں. اب اکثر اس بات پر بحث ہوتی ہے کہ یہ بات تو سمجھ آ جاتی ہے کہ امام حسین علیہ السلام جناب رسول خدا سے ہیں، مگر یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ جناب رسول خدا امام حسین علیہ السلام سے کیسے ہو گئے. ہر ایک کو پتہ چلتا ہے کہ نواسہ نانے سے ہے، مگر یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ نانا نواسے سے ہو. دراصل 3 شعبان سن 4 ہجری سے لے کر 10 محرم 61 ہجری تک امام حسین علیہ السلام جناب رسول خدا سے تھے، مگر 10 محرم سن 61 ہجری سے لے کر قیامت تک جناب رسول خدا امام حسین علیہ السلام سے ہیں. کیونکہ آج جو رسول کا نام باقی ہے، رسول کا پیغام باقی ہے، دین اسلام باقی ہے، خداوند متعال کا نام باقی ہے، عبادات باقی ہیں، بوجہ امام حسین علیہ السلام باقی ہیں اور جاری و ساری ہیں. کیونکہ اگر امام حسین علیہ السلام کی ذات اقدس نہ ہوتی تو یزید نے دین اسلام کو مٹا دینا تھا، جناب رسول خدا کے دین کو ختم کر دینا تھا. اب دیکھیں کہ امام حسین علیہ السلام نے یزید کی بیعت سے انکار کیا. کون حسین؟ سب سے پہلی بات تو یہ معلوم ہونی چاہیے کہ امام حسین علیہ السلام سے بیعت کیوں لے رہا تھا یزید؟ کیونکہ حسین ابن علی نواسہ رسول خدا تھے. یزید کے پاس سب کچھ تھا، یزید کی حکومت عرب و عجم پر تھی، حتیٰ کہ آپ کے پاکستان سے لے کر ایتھوپیا تک یزید کی حکمرانی تھی. تاریخ میں لکھا گیا ہے کہ اس وقت تقریباً 56 ملک ایسے تھے جن کے اوپر یزید کی حکمرانی تھی. اور موجودہ جغرافیائی نقشے کے حوالے سے دیکھا جائے تو تقریباً 36 ایسے ملک بنتے ہیں جن کے اوپر یزید حکمران اور قابض تھا. اس وقت کے مطابق تقریباً 56 ملک بنتے ہیں، آج کے مطابق تقریباً 36 ملک بنتے ہیں. اور تاریخ نے یہ بھی لکھا کہ 36 گورنر یزید کے ماتحت کام کرتے تھے. اس نے جو مختلف گورنر اپنی ریاستوں میں لگا رکھے تھے، 36 گورنر یزید کے ماتحت تھے، 36 ملک یزید کے ماتحت تھے. مگر فرق صرف اتنا تھا کہ یزید نے جسموں کے اوپر حکمرانی کی، حسین نے انسانیت پر حکمرانی کی. یزید نے زمینوں کے اوپر حکمرانی کی، حسین نے انسانوں کے دلوں پر حکمرانی کی. کیونکہ حسین ابن علی نواسے رسول خدا تھے. یزید کو امام حسین علیہ السلام کی فضیلت معلوم تھی، اس کو یہ معلوم تھا کہ اگر امام حسین علیہ السلام نے میری بیعت کر لی تو جو لوگ اور جو صحابہ کرام جناب امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ہیں وہ میرے ساتھ ہو جائیں گے. مگر نواسے رسول حسین ابن علی نے انکار کیا. اس انکار کے بدلے یزید نے امام حسین علیہ السلام کو پیشکش کی کہ مولا امام حسین علیہ السلام کو پیشکش کر کے کہتا ہے کہ میں آپ کو حکومت میں حصہ بھی دیتا ہوں، دولت بھی دیتا ہوں اور رشتے کی پیشکش بھی کی. تو امام حسین علیہ السلام نے بڑی پیاری بات ارشاد فرمائی. میرے مولا نے فرمایا
کہ یزید تیرے دادا ابو سفیان نے ساری زندگی میرے جد رسول خدا کی مخالفت کی، اور فرمایا کہ زمانہ جاہلیت میں تیرے دادا ابو سفیان اور ابو جہل نے مکہ کے چوک میں ٹھہر کر یہ تینوں چیزیں میری جد رسول خدا کو پیش کی تھی کہ حکومت بھی دیتے ہیں، رشتہ بھی دیتے ہیں، مال و دولت بھی دیتے ہیں، مگر رسول خدا دین اسلام کا پرچار نہ کریں۔ تو امام حسین علیہ السلام نے فرمایا اے یزید تم نے وہی پیشکش کی ہے اور میں نے انکار کیا ہے، تم نے وہی پیشکش کی ہے کیونکہ تم اسی ابو سفیان کی نسل سے ہو، میں نے انکار کرنا ہے اور میں انکار کروں گا کیونکہ میں اس رسول کی نسل سے ہوں۔ نے فرمایا الحسین منی وانا من الحسین۔ بہت شکریہ مولانا صاحب جی، ہمارے ساتھ موجود تھے علامہ عاصم مقبول قمی صاحب۔ تو تب تک کے لیے اپنے میزبان اسد اللہ نقوی کو اجازت دیں، کل انشاءاللہ ہم اپنے نئے مہمان کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔